ابغض مر صلى الله عليه وآله وسلم سكتوك اگر تم مومن ہو تو تمہارا ایمان تم کو بری بات بتاتا ہے کہہ دو کہ اگر آخرت کا گھر اور لوگوں یعنی مسلمانوں کے لیے نہیں نہیں اور اللہ کے نزدیک تمہارے ہی لیے مخصوص ہے تو اگر سچے ہو تو موت کی آتو تو دو کرو اگر تم سچے ہو لیکن ان کے اعمال کی وجہ سے جو ان کے ہاتھ آگے بیٹھ چکے ہیں یہ کبھی اس کی آرزو نہیں کریں گے اور اللہ ظالموں سے خوب واقف ہے بلکہ ان کو تم لوگوں سے زندگی کے کئی زیادہ ریز دیکھو گے یہاں تک مشرکوں سے بھی ان میں سے ہاریں گے خواہش کرتا ہے کہ کاش وہ ہزار برس جیتا رہے مگر اتنی لمبی عمر کو بھی مل جائے تو اسے عذاب سے تو نہیں چنا سکتے اور جو کام یہ کرتے ہیں اللہ ان کو